अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सुमेरा खान और समा डिजिटल के एक और इंटरेस्टिंग एपिसोड के साथ आपके सामने हाजिर हैं। तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दवान पाकिस्तान के दौरे पर आने वाले हैं। इस दौरे को बहुत अहमियत की नज़र से देखा जा रहा है। न सिर्फ अहमियत की बल्कि ये भी इस हवाले से बातचीत की जा रही है कि तुर्क सदर के इस दौरे के बाद पाकिस्तान रीजनली अपने जितने भी वो मामलात जिसमें वो एक रीजनल की प्लेयर की हैसियत से जाना जाता है, उसमें वो अपने किरदार को बूस्ट करने में तुर्की से मुआवनत की तलब भी रखता है। तुर्क सदर के इस दौरे के हवाले से भी बताते चले कि हाई लेवल जो पाकिस्तान और तुर्की का स्ट्रेटिजिक कोऑपरेशन काउंसिल है उसका भी 7वां इजलास होगा जिससे वो खिताब करेंगे। उसमें रिप्रेजेंटेशन होगी तुर्की की। 12 से 13 वज़रा के साथ वो सफ़र कर रहे हैं। पाकिस्तान का सिक्योरिटी, ट्रेड, डिफेंस और दूसरे तमाम तर मामलात पर उनसे बातचीत जारी रहेगी। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान के माया नाज सफ़ीर, और अभी रिसेंटली वो वज़ीर आज़म के मुआविन भी थे अफ़गानिस्तान के लिए डेडिकेटेड एम्बेसडर भी थे हमारे, और अफ़गान उमूर पर इसलिए भी बहुत दस्तरस रखते हैं कि वो अफ़गानिस्तान में सफ़ीर के तौर पर सर्व भी कर चुके हैं। एम्बेसडर आसिफ दुरानी से आपकी मुलाकात कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सबसे पहले तो आपको वेलकम समा डिजिटल में, और मैं अपना सवाल यहाँ से शुरू करूँगी कि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान एक लंबी दास्तान है हमारे दो तरफ़ा ताल्लुकात की, तो इस हवाले से ज़रा बताइएगा कि दो तरफ़ा ताल्लुकात तो हैं, मगर अभी जो तुर्क सदर के दौरा पाकिस्तान है इसको आप किस निगाह से देखते हैं? कितना मुआवन साबित हो सकता है ये पाकिस्तान और तुर्की के तमाम तर ताल्लुकात को मज़ीद इन्हांस करने में? पाकिस्तान तुर्की की जो ताल्लुकात हैं वो तारीख़ी हैं, बल्कि पाकिस्तान बनने से पहले ही उसकी बुनियाद पड़ चुकी थी। खिलाफत मूवमेंट के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप तनाजुर में देखेंगे तो हमारे साउथ एशिया के लोगों ने उस खिलाफत को बचाने के लिए अपने लिटरली जिसे कहते हैं ना तन मन धन उसकी कुर्बानी दी, और जिसको तुर्की में आज भी एक्नॉलेज किया जाता है, अगरचे कमाल अतातुर्क ने खिलाफत को ख़त्म कर दिया था। इसके बावजूद जो जज्बा जो है उसको अप्रिशिएट किया जाता है तुर्की के अंदर। और अब मुझे याद पड़ता है जी, जब 2005 में अक्टूबर में पाकिस्तान में ज़लज़ला आया था, मैं उस वक़्त काबुल में पोस्टेड था। तो उस वक़्त जो टर्किश स्कूल था काबुल में, उसके टीचर्स ने डोनेशन दी। अपार्ट फ्राम कैश डोनेशन, उन्होंने जो डॉलर्स की शक्ल में दी, उन्होंने अपने ज़ेवरात टीचर्स ने, लेडी टीचर्स ने दिए। तो वो एक ऐसा इमोशनल वो था ओकेजन, क्योंकि वो याद उस खिलाफत मूवमेंट की याद दिलाता था जब साउथ एशिया के हमारे इंडिया पाकिस्तान, जो अनडिवाइडेड इंडिया पाकिस्तान था, उसकी ख़वातीन ने, खुसूसन मुस्लिम ख़वातीन ने अपने ज़ेवरात भी उस मूवमेंट के लिए दिए थे, उसके हक़ में दिए थे। तो ये एक वो जज्बा है जिसमें सिर्फ सरकारी सतह पे ताल्लुकात नहीं हैं तुर्की और पाकिस्तान की, बल्कि एक इमोशनल अटैचमेंट है तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान। अगरचे दरमियान में ईरान है, ईरान भी ब्रदर मुल्क है, उनके साथ भी हमारे ताल्लुकात जो हैं वो बड़े अच्छे हैं, दोस्ताना हैं, ब्रदराना हैं। तो तुर्की के कॉन्टेक्स्ट में ये इब्तिदाइया के तौर पे मैं ये कह सकता हूँ कि ये वो ताल्लुकात हैं जिसमें सियासी सतह पर, डिप्लोमेटिक लेवल पे, कल्चरली हम एक हैं। और इसमें मज़ीद अब जो इम्प्रूवमेंट आई है वो इकनॉमिक और डिफेंस लेवल पे मज़ीद इम्प्रूवमेंट। और ये जो हाई लेवल काउंसिल का जो क़याम है बज़ात ख़ुद, ये एक ओवर आर्चिंग फोरम है जिसमें जो है पॉलिसी मेकिंग सतह पे ये देखा जाता है कि प्रोग्रेस कैसे मुख्तलिफ शोबों, ख़ासकर डिफेंस के कॉन्टेक्स्ट में। और इसमें ये भी एक खुशाइन बात है कि पाकिस्तान और तुर्की ने इसमें जो रिसर्च का एस्पेक्ट है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, उसमें खासी पेशकदमी की है, और उसका फ़ायदा दोनों मुल्कों को है।
एम्बेसडर आसिफ, एक अभी रिसेंटली एक फ्लैगशिप प्रोग्राम पाकिस्तान और तुर्की का, रिसेंटली तो मैं नहीं कहूँगी, बहुत अरसा हो गया इसके ऊपर काम करते हुए, मगर दुनिया के सामने अब आया है, और एक बड़ा प्रोग्राम, बड़ा प्रोजेक्ट डिफेंस का जिसको कान कहा जाता है, 5th जनरेशन स्टेल्थ फाइटर जेट है, जिसमें पाकिस्तान और तुर्की जो है वो जॉइंटली काम कर रहे हैं। मगर उससे भी अहमियत का हामिल एक एस्पेक्ट ये है कि कान की या जो टर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ का ग्लोबली जो पहला इसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट का ऑफिस है वो पाकिस्तान में खोला गया है। तो इन तमाम तर जो डेवलपमेंट्स हैं, एंगेजमेंट्स हैं पाकिस्तान और तुर्की की, आप उसे कैसे देखते हैं? और दुनिया के हवाले से बताइएगा कि रीजनल जो बड़े ममालिक हैं या जो वो बड़े ममालिक हैं जो पाकिस्तान के हर मूव पर नज़र रखते हैं, वो इस डेवलपमेंट को किस तरह से देखते हैं? देखिए, जब आप पावरफुल हो जाते हैं तो आप स्टेबिलिटी में कंट्रीब्यूट करते हैं। अगर आप पावरफुल नहीं हैं और आप मसलन अनस्टेबल हैं, तो फिर वो जो रीजनल स्टेबिलिटी है वो भी ख़तरे में रहती है। वो वहाँ पे भी एक हिजानी कैफियत आ जाती है। तो लिहाजा आपने जैसे ज़िक्र किया उसके पाकिस्तान तुर्की के दरमियान इस खुसूसी प्रोजेक्ट के कॉन्टेक्स्ट में ये इस बात की दलील है कि दोनों मुल्कों ने एक कॉन्शियस डिसीजन लिया है कि हमने डिफेंस कॉन्टेक्स्ट में क्वालिटी भी इम्प्रूव करनी है और उसको हमने आगे भी ले जाना है जी। तो मेरे ख्याल में ये एक पॉजिटिव एस्पेक्ट है और ये यकीनन मिडिल ईस्ट और इस एंटायर रीजन में एक फैक्टर ऑफ स्टेबिलिटी के तौर पे अपना किरदार अदा करेगा। सर, यहीं से एक सवाल हमारा ये भी कनेक्ट होता है कि फ़लस्तीन जो है इस वक्त यकीनन सबकी तवज्जो का और मरकज़ी निगाह है, और पाकिस्तान और तुर्की वो दो ममालिक हैं जिन्होंने फ़लस्तीन पर हमेशा एक बहुत एक क्लियर लाइन जो है वो अपनाई है। तो हम जानना ये चाहेंगे कि फ़लस्तीन का मामला सामने रखते हुए, क्योंकि कश्मीर पर तुर्की ने हमेशा हर फोरम पर पाकिस्तान का ओपनली, क्लियरली, विदाउट एनी एम्बिग्विटी, विदाउट एनी हेजिटेशन पाकिस्तान का उस मौक़िफ़ में साथ दिया है। अब फ़लस्तीन की जो सिचुएशन इमर्ज हो रही है उसमें आप पाकिस्तान और तुर्की का एक जॉइंट कोलैबोरेशन या रोल क्या देखते हैं? फ़लस्तीन एक ऐसा इशू है जिसके राइट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग हमारा एक मौक़िफ़ है, पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ है, और वो ये है कि फ़लस्तीनियों के साथ ज़्यादती हुई, और उस ज़्यादती में खाली ज़ायनिस्ट ही नहीं, उसमें जो हैं वो इंटरनेशनल पावर्स इन्वॉल्व थी। उसमें अमेरिका भी इन्वॉल्व था, उसमें बरतानिया भी इन्वॉल्व था, फ्रांस भी इन्वॉल्व था, और इन्होंने जिस बददियानती से इज़राइल को कायम किया और फिर उसको सस्टेन करने के लिए उनको सपोर्ट करते रहे, उसका शाखसाना हम हर डेकेड में एक नए शाखसाने के तौर पे देखते हैं। कभी 60s में, आप 67 में देख लें, अल-अक्सा को उन्होंने आग लगाया जिसके नतीजे में आपके OIC सामने आई। आइडियली तो और जो उसका रीज़न था OIC बनाने को वो यही था, पैलेस्टीनियन कॉज था, लेकिन बाद में वो OIC ओवरऑल मुस्लिम कॉजेज़ की तरफ भी आ गए। फिर उन्होंने कश्मीर पे भी OIC का एक मुश्तरका मौक़िफ़ है। लेकिन पैलेस्टाइन इस वक्त अनफॉर्चुनेटली, यानी अगर आप पीछे मुड़ के देखते हैं, मसलन ऑस्लो अकॉर्ड में जो एक बज़ाहिर कामयाबी नज़र आती थी जिसमें 2 स्टेट के सलूशन की तरफ कोई पॉजिटिव मूवमेंट की बात हो रही थी, इम्कानात थे, वो प्रॉस्पेक्ट्स बढ़ गए थे, वो अब आपको बहुत कम होते नज़र आते हैं। और इस दौरान अगर आप देखेंगे तो फिर इजिप्ट ने तो वे बैक इन 80s, अर्ली 80s वो तस्लीम कर लिया, मुज़ाकरात हो गए, उन्होंने अपना सनाए एरिया वापस ले लिया। उसके बाद जो अगला आप बड़ा इवेंट आया है वो सन 2000 में ट्रंप की प्रेसिडेंसी के दौरान आया, जब UAE और बहरीन ने पहले रिकग्नाइज़ किया इज़राइल को, उसके बाद सूडान और मोरक्को ने किया।
اب اوور آل 57 جو OIC ممالک ہیں ان میں سے 33 جو ہیں وہ اسرائیل کو تسلیم کر چکے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ترکی نے بھی اسرائیل کے ساتھ اس کے ساتھ سفارتی تعلقات ہیں، آذربائیجان کے بھی ہیں. ذاتی طور پہ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات اگر ہوتے ہیں تو آپ انفلوئنس کر سکتے ہیں، اگر تعلقات نہیں ہیں تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں. جی مثلا اگر بحث کے لیے ہم بات کرنا چاہیں تو انڈیا ہمارا ایڈورسری ہے، اس کے ساتھ تو ہمارے سفارتی تعلقات ہیں، آنا جانا بھی ہے، بزنس بھی ہے، سب کچھ ہے. لیکن اسرائیل جس کے ساتھ ہمارا بائیلیٹرلی تو کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ہمارے تعلقات نہیں ہیں. یہ ایک بحث ہے علیحدہ، اس کا اس موضوع سے تعلق نہیں. لیکن میں یہ ہائی لائٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو پیلسٹین کیس میں یہ جب آپ ڈپلومیسی کی بات کرتے ہیں تو آپ خلا نہیں چھوڑتے، خلا جو ہے وہ پر ہو جاتا ہے. اگر پاکستان اور ترکی بائیلیٹرلی اور ریجن کی سطح پہ یا پھر OIC پلیٹ فارم پہ اگر کامن کازز بناتے ہیں اور اس ایریا آف کوآپریشن اور یہ جو ایک متحدہ آواز جو ہے وہ دنیا کے فورم پہ لے کے آتے ہیں تو اس کا اثر ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں. اور پھر اس کے لیے جو ضرورت ہے اور یہ ہونا چاہیے تھا جو کہ فی الحال نہیں ہوا، وہ یہ تھا کہ یہ جو اسلامی ممالک ہیں ان کو پریکٹیکل سٹیپس لینے چاہیے تھے اسرائیل کے خلاف. سینکشنز، آئل بائیکاٹ، مصنوعات کا لوگوں کی سطح پہ ہم نے دیکھا کہ اسکول کے بچوں نے بھی جو ہے پیپسی اور فلاں کا بائیکاٹ اس لیے کیا کہ یہ اٹ کنٹریبیوٹس ٹو اسرائیلز پراسپیرٹی، کیونکہ وہ وہاں امریکن کمپنیز ہیں جو ان کو اسرائیل کو سپورٹ کر رہی ہیں. لیکن سفارتی سطح پر اگر آپ پیسفل مینز کے ذریعے اگر کوئی اقدامات لینا چاہتے ہیں تو وہ اسی طرح ممکن ہیں کہ جب آپ ہم آواز ہوں کسی ایشو پہ. تو اس لیے پریزیڈنٹ اردوان کا وزٹ پاکستان میں اس معاملے میں پیلسٹائن پہ یقیناً بات ہوگی، اور اس میں یقیناً دونوں ممالک جو ہیں they have made common causes as far as this issue is concerned. امبیسڈر، میرا آخری سوال آپ سے یہ ہوگا کہ پورے ریجن میں دیکھا جائے ترکی یقیناً اپنے انڈیجنسلی بھی بہت سارے معاملات میں ترقی کر رہا ہے، دنیا میں ایک مضبوط ملک بن کر ابھر رہا ہے، اور پاکستان کے ساتھ اس کا جیسے ہم نے پہلے کہا کہ ایک بہت مضبوط تعلق ہے. اور پاکستان کے انٹرنل چیلنجز کو دیکھتے ہوئے جب ہم دیکھتے ہیں کہ کئی فرنٹس کھل رہے ہیں، ایک طرف افغانستان جو ہے وہ بھی خود کو ایک دشمن میں بدلنے کی تیاری جو ہے وہ تقریباً کر چکا ہے. جو آپٹکس ہیں کہ ایک فرنٹ پاکستان کے لیے افغانستان کی جانب سے KP اور بلوچستان میں کھلا ہوا ہے، بھارت کی شکل میں آلریڈی ایک آپ کا کنفرم ایڈورسری ہے، اور ایسٹرن بارڈر پر، اور چین کی جانب سے بھی اب کچھ ایسے تحفظات ہیں جب ان کے یہاں پر کام کرنے والے انجینئرز پر یا ان کے ورکرز کے اوپر حملے ہوتے ہیں تو ایک تلخی کا ایک ایلیمنٹ جو ہے وہاں بھی ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو ان تمام تر معاملات میں آپ کیا دیکھتے ہیں کہ پاکستان ترکی کے ساتھ اپنے تعلقات کو کتنا استعمال کرے گا تاکہ اس ریجنل سچویشن کو بھی ہینڈل کیا جائے؟ ایک تو میں یہ تھوڑا کلیریفائی کر دوں کہ یہ جو KP میں اور بلوچستان میں جو ہے یہ اسمال اریٹنٹ ہے. اسٹیٹ کے آگے اس طرح کے یہ ملیٹنسیز جو ہیں وہ کوئی ایسی اہمیت نہیں رکھتی. ٹھیک ہے، یہ اریٹنٹ ہے، یہ پرابلم کریٹ کرتے ہیں، لوگوں کی جان و مال کے خطرے میں پڑ جاتی ہے، یہ ایک مسئلہ رہتا ہے. لیکن اس کا خدا نخواستہ پاکستان کی جو اوور آل جو سیکیورٹی ہے، ساورنٹی ہے، اس پہ وہ اثر پڑنے والا نہیں ہے. اور افغانستان ابھی طالبان کا وہاں پہ رول ہے، وہ ایک جنگ کے بعد 2021 میں ان کابل میں آئے ہیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ ان کو جو آداب حکمرانی ہیں وہ سمجھنے میں ابھی وقت لگے گا. یہ جب تک وہ لڑائی لڑ رہے تھے امریکہ کے ساتھ اس وقت ان کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں تھی.
ہٹ اینڈ رن ان کی ٹیکٹکس تھی، وہ لوگ ایک آپریشن کر کے بھاگ جاتے تھے. اب چونکہ حکومت میں ہے تو وہ ہر چیز ان کی ذمہ داری ہے، تو ان کو ایک ذمہ دار حکمرانوں کی طرح بیہیو کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے ان کو اقدامات لینے کی ضرورت ہے. یہ جو اپنے ٹی ٹی پی کو اپنے جو ہیں وہ آئیڈیالوجیکل کزن سمجھتے ہیں، یا اس کو پشتونولی کا جو ہے غلط استعمال کرتے ہیں، یہ اس بات کا غماز ہے کہ ان کو آداب حکمرانی نہیں آتے. اور اس سے بڑھ کر یہ کہ یہ ٹی ٹی پی اگر اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے شیلٹر لے لیا اور افغان طالبان نے اس کو پشتونولی کوڈ کے تحت وہ دیا، یہ غلط ہے، کیونکہ یہ ٹی ٹی پی جرائم کر کے وہاں پہ شیلٹر لیا. تو انڈر پشتونولی مجرم کو پناہ نہیں دی جا سکتی جب تک کہ اس کا کیس جو ہے کلیئر نہ ہو کہ یہ اس نے جرم کس بیس پہ کیا، تو اس کو سامنے لے کے آئے. نانوات کی ضرورت ہے، جو پشتون طریقہ ہے جس کے تحت اب یہ افغان طالبان پہ لازم ہے کہ وہ اس کو ان سے پوچھیں کہ وہ ادھر کس لیے کس بیس پہ آئے ہیں. تو اور اس کے بعد یہ کہ وہ اسلحے کے ساتھ افغانستان میں پھر رہے ہیں، ان کی لیڈرشپ جو ہے وہاں پہ شیلٹر لیے ہوئے ہے، اور 2 درجن سے زیادہ ان کے گروپس ہیں، وہ کوئی مونولیت تو ہے نہیں ٹی ٹی پی. یہ تمام چیزیں اس کا تعلق ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے کیسے کرنا ہے. پاکستان کے اندر بھی ان پہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں، اور ان کو یہ اگر افغان حکومت اس معاملے میں سیریس اقدامات نہیں لیں گے تو پاکستان مجبور ہوگا، پاکستان کو پھر اپنے جو وہ ہے اقدامات وہ لینے پڑیں گے. انڈیا ایک ایڈورسری ہے، اس کے ساتھ وہ تعلق ہے، لیکن اس کا چائنا کے ساتھ میں نہیں سمجھتا، کیونکہ چائنا کو بھی احساس ہے کہ جو سی پیک کے کانٹیکس میں مخالفت جو آ رہی ہے، بڑی مخالفت، وہ انڈیا اور امریکہ کی طرف سے، اور اس میں ایک کنٹریبیوٹری فیکٹر ہے یہ جو سی پیک کے پہ حملہ کرنا، اس میں جو ہے بلوچ ملیٹنٹس ہیں، اور یہ بات جو ہے اب تو اٹس این اوپن سیکرٹ کہ انڈیا جو ہے تھرو افغان پراکسیز ٹی ٹی پی کو بھی فائنینشیل ایڈ کر رہا ہے اور بلوچ ڈسیڈنٹس کو بھی کر رہا ہے. یہ تمام چیزیں اس کے ڈوزیئر پاکستان نے بنائے ہوئے ہیں فرینڈلی کنٹریز کو بھی. بلوچستان میں بھی ہمیں ان دی اٹیکس ایک ٹی ٹی پی کا فٹ پرنٹ نظر آتا ہے. دیکھیں وہ ہے، لیکن وہ یہ جوب ایریا میں ہے، اتنا جوب ہرنائی اس لوڑلائی ایریا میں ہے، وہ اس لیے کہ اس سائڈ پہ گریٹر پکتیکا کے ساتھ جغرافیکلی کانٹیگوس ہے، تو وہ ہے. لیکن یہ اس پہ قابو یعنی اور چونکہ اس طرح کی جو ملیٹنسی ہے وہ ٹائم کنزیومنگ ہوتی ہیں، ٹائم لگتا ہے، لیکن اور سب سے بڑھ کر جو ہمیں غور کرنا چاہیے کہ یہ ٹی ٹی پی وغیرہ کے پاس کوئی گورننگ اسپیسز نہیں ہے پاکستان کے اندر، دے آر رننگ فار لائف. یہ بھی ایک چیز واضح ہونی چاہیے. وہ کوئی پاکستان کے لیے کوئی رول ماڈل نہیں ہے. پاکستان کے اندر سیاسی پرابلم یقیناً ہیں، لیکن ٹی ٹی پی ہرگز ایک رول ماڈل کے طور پہ جو ہے سامنے نہیں آ سکتی، نہ وہ لیڈ کر سکتی ہے. تو یہ تمام چیزیں حقائق اپنی جگہ ہیں. اس میں ایران کے ساتھ ہمارے تعلقات میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھے ہیں. لاسٹ ایئر 16 جنوری کو ایک انفارچونیٹ واقعہ ہوا تھا، لیکن اس کا دونوں ممالک نے ہے ود ان اے ویکس ٹائم اس کو ریزالو کیا، اور یہ انفیکٹ ایک مثال کے طور پہ پیش ہونا، ایک ایز اے ریفرنس ہونا چاہیے ہاؤ ٹو ریزالو ڈسپیوٹس تھرو پیسفل مینز اینڈ ان دی کوئکسٹ پاسبل وے. تو یہ میں اس لیے اس کی تھوڑی وضاحت لمبی کر دی کہ ترکی اس معاملے میں افغانستان کے کانٹیکس میں، ٹی ٹی پی کانٹیکس میں ترکی ہمیشہ پاکستان کو سپورٹ کیا. وہ پاکستان اچھا دوسرا ہے کہ پاکستان کو اس معاملے میں پوری سپورٹ خالی ترکی نہیں باقی دنیا میں بھی ہے، اور یو این سیکورٹی کونسل نے اس کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کیا ہوا ہے. تو یہ تمام چیزیں بی ایل اے ہے وہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر ہو چکی. یہ ایک وہ ہیں جو پاکستان ڈپلومیٹک لیول پہ اس کا، اور اب خود یو این سیکورٹی کونسل کا ممبر ہونے کے حیثیت سے اگلے 2 سال تک، تو یقیناً پاکستان جو ہے وہ اقدامات کرے گا جس کے تحت ڈپلومیٹک سطح پر پاکستان کی پوزیشن اور مستحکم ہوگی، اور اس کے علاوہ پاکستان کو یہ موقع ملے گا کہ وہ اپنے موقف کو کیسے واضح کرتا ہے
ریجنل کانٹیکس میں بھی. سر آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کریں گے آپ کے وقت کے لیے. اور آج سما کے ایپیسوڈ میں ہم نے اسپیسیفکلی رجب طیب اردوان آنریبل ترک پریزیڈنٹ ان کے حوالے سے بات کی. یقیناً یہ دورہ بہت اہمیت کا حامل ہے اور دیکھنا یہ ہے کہ اس میں بائیلیٹرلی اور پھر اس کے بعد گلوبلی تمام تر معاملات جو ہیں وہ پاکستان اور ترکی ان کو کس طریقے سے ڈسکس کرتے ہیں. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.